الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحابه وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، حضرت قاضی سراج محمد بمبانی ثم برہان پوری رحمہ اللہ تعالی المتوفی سن ہجری 1010. نام و نسب: نام شیخ سراج محمد، آپ کے آبا و اجداد موضع بمبان جو سندھ میں واقع ہے کے رہنے والے تھے. قصبہ بمبان کی طرف نسبت کی وجہ سے سراج الدین بمبانی کے نام سے مشہور ہوئے. ولادت و تعلیم: آپ کی ولادت شہر احمد آباد گجرات میں ہوئی، وہیں نشو و نما ہوئی. علماء وقت سے علوم متداولہ و غریبہ میں تعلیم حاصل کی اور تھوڑے ہی عرصے میں کامل و فاضل ہوئے. بیعت و خلافت: فارغ التحصیل ہونے کے بعد حضرت غوث الاولیاء محمد غوث گوالیاری قدس سرہ کے حلقہ ارادت میں شریک ہوئے، اور علوم باطنی سے بہراور ہونے کے بعد خرقہ خلافت حاصل کیا. آپ کا سلسلہ شتاری تھا. سلسلہ شتاریہ کا تعارف مفکر اسلام حضرت مولانا سید ابو الحسن علی میاں ندوی رحمۃ اللہ علیہ تاریخ دعوت و عظیمت میں اس طرح کراتے ہیں. طریقہ شتاریہ کے بانی شیخ عبداللہ شتار خراسانی ہے جو غالباً 9ویں صدی کے اوائل میں ہندوستان تشریف لائے اور مانڈو میں سکونت اختیار کی. سن 832 میں ان کی وفات ہوئی. مانڈو میں اندرون قلعہ مدفون ہوئے. وہ امیرانہ ٹھاٹ سے رہتے تھے، صاحب جذبے قوی تھے. خلق کثیر نے ان سے فائدہ اٹھایا اور تیزی سے ان کا سلسلہ ہندوستان میں پھیل گیا. تاریخ دعوت و عظیمت جلد 4 صفحہ 38. برہان پور میں آمد و سکونت: آپ سن ہجری 982 میں احمد آباد سے روانہ ہو کر برہان پور تشریف لائے اور موضع زین آباد میں، جو برہان پور سے متصل ہے اور تاپتی ندی کے بائیں جانب واقع ہے، سکونت پذیر ہوئے. یہیں عبادت و ریاضت میں مشغول رہنے لگے اور تقریباً 30 سال تک طالبین کو درس و تلقین سے فیضیاب کرتے رہے. تصانیف: آپ عالم و فاضل تھے. آپ نے مختصر رسالوں کے علاوہ شیخ نظامی گنجوی رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب مخزن الاسرار کی ایک عمدہ شرح حقائق آمیز لکھی، اور اس کی مشکل مشکل عبارتوں اور مضامین کو عمدہ اور سہل طریقے سے حل کر کے اہل علم کو فیضیاب فرمایا. وفات: ماہ شعبان سن ہجری 1010 میں آپ وفات پا گئے. آپ کا مزار زین آباد برہان پور میں ہے. نور اللہ مرقدہ، تاریخ اولیاء کرام، برہان پور، جلد 1، صفحہ 345. حضرت قاضی عبد القادر پانی پتی رحمۃ اللہ علیہ المتوفی سن ہجری 1011. نام و نسب: نام عبد القادر، والد کا نام قاضی محمود ابن حاجی عبد الصمد ہے. تعارف: آپ شاہ عبد الرزاق جنجانوی رحمۃ اللہ علیہ کے خلیفہ تھے، جو اپنے وقت کے ولی کامل تھے. آپ نے علم تصوف کی تحصیل شیخ امان اللہ کی خدمت میں رہ کر کی. جوانی شروع ہوتے ہی آپ نے سیاحی شروع کر دی، یعنی ایک ملک سے دوسرے ملک، ایک شہر سے دوسرے شہر، اس طرح پھرتے رہے. چنانچہ 3 دفعہ حرمین شریفین اور بیت المقدس کی زیارت کر کے سعادت پر سعادت سے بہرایاب ہوئے، اور سفر میں کسی جگہ توشہ اور زاد راہ کو ہاتھ نہیں لگایا. راستے میں قدم عاشقانہ رکھ کر تمام دریاؤں اور جنگلوں کو چھان مارا. اس کے بعد اجین مالوا میں آ کر چند سال گوشہ میں بیٹھے. بالآخر عزیزوں کی عاجزی اور خواہش کے مطابق
سارنگپور مالوا میں آپ نے اقامت اختیار کیا. آپ کے عم مکرم سارنگپور کے قاضی تھے، ان کی رحلت کے بعد منصب قضاء آپ کے نام ہو گیا تھا، لیکن آپ کے دل سے بدستور وارستگی اور آزادی جوش کرتی رہی. اس سبب سے کئی دفعہ مسند قضاء چھوڑ کر آپ کہیں چلے گئے تھے، مگر 10 سال کے بعد دوست اور احباب بہت کچھ جستجو کر کے دور دراز ملک سے آپ کو لائے تھے. القصہ کسی چیز کے ساتھ ذرہ برابر بھی دلبستگی کی علامت پر نشان نہیں پایا جاتا تھا. اللہ تعالیٰ جل شانہ کی ذات کے سوا کسی شے کی طرف آپ کی ہمت کا رخ نہیں تھا. علمی کمالات. قدماء کے عربی اور فارسی اشعار جو صوفیہ کی عبارتوں کے ساتھ آراستہ اور آشنا ہوئے تھے، فصیح البیانی کے ساتھ ان کے ایسی توجیہ کیا کرتے تھے کہ سننے والے وجد اور سلوک میں گرم ہو جایا کرتے تھے. کہتے ہیں جس طرح آنے کے وقت آپ بہمانع مجرد یعنی خالی آئے تھے، اسی طرح باز گشت یعنی واپسی کے وقت دل کو دنیوی تعلق اور خیال سے سبکدوش کر کے عالم قدس کو روانہ ہو گئے. شیخ عثمان پیسر شاہ منجن بیان کرتے تھے کہ تفسیر کا علم حفظ تھا، متشابہات کی تاویلات، ناسخ و منسوخ کی تقدیم و تاخیر، مشکلات کا حل، مجملات کا بیان، اعراب کی تخصیص و تعمیم اور وجوہ حقیقت و مجاز اور شان نزول اور آیت قرآن کی عبارات اور استعارات کو خوب جانتے تھے. ہر جمعہ کے روز جامع مسجد میں تفسیر قرآن بیان فرمایا کرتے تھے، جس میں مفسروں کے بہت سے اصول و قوانین کی رعایت رکھتے تھے. رحلت کے روز بھی حسب عادت مقررہ سورہ مزمل کی تفسیر بیان کی. آپ کے بدن میں لرزہ پیدا ہوا، تھوڑی دیر وصیت فرمائی، اس کے بعد انتقال ہو گیا. انا للہ و انا الیہ راجعون. فائدہ. ان باتوں سے معلوم ہوا کہ ہمارے مشائخ صرف علم سے مناسبت ہی نہیں بلکہ اس میں مہارت و کمال رکھتے تھے. دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے ہم سب کو بھی ظاہری و باطنی علمی و عملی کمالات سے مشرف فرمائے. آمین. مرتب یعنی حضرت اقدس الشام مولانا محمد قمر الزمان صاحب دامت برکاتہم العالیہ. وفات. آپ کا انتقال سن ہجری 1011 میں ہوا. قاضی زندہ دل رحلت کی تاریخ ہے. نور اللہ مرقدہ گلزار ابرار صفحہ 461. نزہت الخواتیر میں مذکور ہے کہ آپ کی پانی پت میں پیدائش ہوئی اور شہر اجین میں انتقال ہوا. انا للہ و انا الیہ راجعون. ترجمہ نزہت الخواتیر جلد 5 صفحہ 327. حضرت مولانا صبغت اللہ بن روح اللہ بھروچی رحمۃ اللہ علیہ المتوفیٰ سن ہجری 1015 مرتبہ مولانا اقبال ٹنکاروی سلمہ. نام و نسب. آپ کا نام صبغت اللہ بن روح اللہ بن جمال اللہ حسینی کاظمی بھروچی ہے. یہ اصفہانی الاصل ہیں. اصفہان سے ان کے دادا نے ہندوستان کا سفر کیا اور گجرات کے قدیم شہر بھروچ میں سکونت اختیار کی. ولادت. شہر بھروچ میں سن ہجری 952 میں آپ کی ولادت ہوئی. آپ کا سلسلہ نسب 17ویں پشت میں سید موکسہ کاظم رحمۃ اللہ علیہ تک پہنچتا ہے، جو حضرت جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ کے فرزند ہے. تعلیم و تربیت. آپ سید کمال الدین قزوینی رحمۃ اللہ علیہ کے نواسے ہیں. پہلے نانا سے علوم حاصل کیے، پھر احمد آباد میں واقع علامہ وجیہ الدین بن نصر اللہ العلوی رحمۃ اللہ علیہ گجراتی کے مدرسے میں تعلیم حاصل کی اور انہی سے کسب فیض کیا اور طریق تصوف کی تکمیل کی، حتیٰ کہ اجازت و خلافت سے سرفراز ہوئے. بعد میں ان کے فضل و کمال کی شہرت دور دور تک پہنچی اور لوگوں نے ان کو ہاتھوں ہاتھ لیا. مدت و بھروچ میں علوم و فنون کی اشاعت کی اور اپنے نانا کے مدرسے میں تدریسی خدمات انجام دی. پھر حج بیت اللہ کیا اور وہاں بھی درس و تدریس کا سلسلہ جاری رکھا. پھر 2 سال کے قیام کے بعد وہاں سے واپس ہوئے اور بھروچ میں علوم کی اشاعت میں مشغول ہو گئے. سفر حج. اس کے بعد سن ہجری 999 میں مالوا خاندیش پہنچے اور وہاں سے چل دیے اور احمد نگر کے امیر کو اپنے عزم سے مطلع کیا
اور ایک سال وہاں امیر برہان شاہ کے یہاں ٹھہرے، پھر حرمین شریفین کے قصد سے وہاں سے روانہ ہوئے اور بیجاپور پہنچے، وہاں 5 سال قیام کیا، پھر حج کے لیے نکل پڑے، پھر بیجاپور کے بادشاہ عادل شاہ نے انہیں اسباب سفر عطا کیا اور اپنی ایک خاص کشتی عطا کی جس میں شیخ مع صاحب و اطبا سفر کر کے حرمین شریفین پہنچے اور سن ہجری 1005 میں حج بیت اللہ سے سرفراز ہوئے۔ اس کے بعد مدینہ منورہ پہنچے اور جبل احد پر قیام فرمایا، یہاں تعلیم و تزکیہ میں مشغول ہوئے، لوگوں نے موقع کو غنیمت سمجھتے ہوئے ان کے فضل و کمال سے پورا فائدہ اٹھایا اور مستفیض ہوئے۔ تصانیف، آپ کی تصنیفات میں تفسیر بیضاوی پر حاشیہ ہے جو بلاد روم تک مشہور ہوا اور لوگوں نے ہاتھوں ہاتھ لیا، نیز کتاب الوحدت اراۃ الدقائق فی شرح مراۃ الخلائق بھی لکھی ہے۔ شیخ محمد غوث گوالیری رحمۃ اللہ علیہ کی جواہر خمسہ کی تعریب بھی کی ہے، اور بھی کئی تصانیف ہیں جو آپ نے علماء عرب کی فرمائش پر لکھی ہے۔ محمد بن فضل اللہ محبی نے خلاصۃ الاثر فی آیان القرن الحادی عشر میں اس کا مبسوط ترجمہ لکھا ہے، اور شیخ نجم الدین غزی نے لطف السمر و قطف السمر میں ان کی بڑی مدح و ثنا کی ہے۔ اولاد، آپ کا نکاح بھروج کے امیر نواب چنگیز خان کی دختر سے ہوا تھا۔ آپ کی اولاد میں 3 بیٹے ہیں، سید عبدالعلی، سید عبدالعالی، سید عبدالاکبر۔ آپ کی دینی خدمات جلیلہ دیکھ کر بحکم شاہی آپ کو بھروج کی مشرقی سمت میں دریائے نرمدا کے کنارے واقع وڑوا ضلع بھروج گجرات کی زمین عطیہ دی گئی۔ یاد ایام صفحہ 101، تاریخ گجرات صفحہ 59۔ فضل و کمال، محبی نے خلاصۃ الاثر میں اور غزی نے لطف السمر میں لکھا ہے کہ شیخ صبغت اللہ رحمۃ اللہ علیہ نماز پنجگانہ جماعت کے ساتھ بالالتزام حجرہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مشرقی جھروکے کے پاس پڑھتے تھے۔ غزی کہتے ہیں کہ میں نے ان کی زیارت وہیں کی اور دعا کی درخواست کی تو فرمایا کہ نہیں، آپ دعا کیجئے، آپ حاجی ہیں، میں آمین کہتا ہوں۔ میں ان کا حکم بجا لایا، میں نے دعا کی اور وہ آمین کہتے رہے۔ غزی کہتے ہیں کہ ان کی رنگت سفید اور چہرہ روشن تھا، ان کے چہرے سے عبادت کا نور اور علم کا دبدبہ ظاہر ہوتا تھا۔ شیخ نہایت فیاض اور سخی تھے، دور دور سے ان کے پاس پورے سال 1,00,000 قرش کی مقدار میں ہدایہ آتے تھے، وہ سارے کا سارا فقراء پر صرف کر دیتے تھے، اپنے پاس کچھ باقی نہیں رکھتے تھے۔ آیان الحجاج 225۔ فائدہ، کیسی جود و سخا کی صفت تھی جو اہل اللہ کی خاص صفت ہوتی ہے، اللہ تعالی ہم سب کو اس کی توفیق مرحمت فرمائے، آمین۔ مرتب یعنی حضرت اقدس الشاہ مولانا محمد قمر الزمان صاحب دامت برکاتہم العالیہ نے فائدہ لکھا ہے۔ ارشادات، حد سے زیادہ صدقے کا ثواب ہے۔ کتاب تجلیات کے مؤلف نے لکھا ہے کہ ایک دن آپ ابراہیم پورا کی مسجد میں بیٹھے تھے کہ آپ کا ایک مرید عبد الصمد نامی آیا اور کہا کہ بیت اللہ کی رخصت کے لیے حاضر ہوا ہوں۔ آپ نے فرمایا کہ تو قرض سے فارغ ہے اور خرچ راہ موجود ہے؟ اس نے جواب دیا، قرض سے فارغ ہوں اور خرچ راہ موجود ہے۔ آپ نے ارشاد فرمایا کہ یہاں مستحقین ہیں، کچھ رقم ان کو دے دے، اللہ تعالی حج کا ثواب دے گا۔ عبد الصمد نے رقم ساری اسی وقت تقسیم کر دی۔ آپ نے ظہر کی نماز ادا کی، عبد الصمد بھی نماز میں تھا، کعبہ روبرو نظر آیا۔ جب عبد الصمد گھر آیا، رات کو خواب دیکھا کہ ایک فرشتہ اس سے کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تجھ کو 70 حج کا ثواب عطا فرمایا۔ صبح حضرت سے بیان کیا، حضرت مسکرا کے خاموش ہو گئے۔ فائدہ، کاش کہ ہم سب کو بھی اللہ تعالیٰ کے وعدوں کا ایسا ہی کامل یقین ہوتا تو ہم سب بھی اللہ تعالیٰ کے خاص فضل و کرم کے مورد ہوتے۔ واللہ الموفق۔ مرتب، محبت مدینہ، آپ مدینہ سے کہیں باہر نہیں جاتے تھے اس خیال سے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ مدینہ کے باہر انتقال ہو جائے۔ آپ نے شریف مکہ سے کبھی اختلاط نہ کیا۔ مریدوں نے عرض کیا کہ آپ یہاں رہتے اس لیے شریف سے ملنا چاہیے، آپ نے فرمایا کہ میں یہاں مرنے کے لیے آیا ہوں، مجھ کو شریف مکہ سے کچھ غرض نہیں۔ محبوب التواریخ تذکرہ اولیاء دکن صفحہ 468۔ وفات، شیخ کی وفات سن ہجری 1015 میں ہوئی، مزار بقیع الغرقد مدینہ منورہ میں ہے، نور اللہ مرقدہ، آیان الحجاج جلد 2 صفحہ 225۔ اللہ ان احوال رفیہ کو
عبرت کی نگاہ سے پڑھنے اور سننے کی توفیق عطا فرما کر عبرت حاصل کر کے زندگیوں میں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے، آسان فرمائے، مدد فرمائے۔ اللہ تبارک تعالیٰ اس پڑھنے سننے کو قبول فرمائے۔ اللہ تعالیٰ پڑھنے والے کے لیے، سننے والوں کے لیے، اقوام عالم کے لیے اسے ہدایت کا، نجات کا، امن کا دریا بنائے، فتنوں سے حفاظت فرمائے۔ اللہ تعالیٰ اخلاص کے ساتھ، دل کی عظمت و عقیدت و محبت کے ساتھ، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پاکیزہ سیرت اور پاکیزہ تعلیمات کے ساتھ ساتھ خلفائے راشدین، صحابہ، صحابیات، تابعین، تبع تابعین، مشائخ حق، مشائخ اور علماء امت اور مجاہدین امت کے کارناموں کو، سوان حیات اور ان کی زندگیوں کو، اور ان کی تعلیمات عالیہ اور ارشادات رفیعہ کو، اور ان کے اخلاق و احوال ظاہریہ کو بار بار پڑھنے کی، سننے کی، کہنے کی، سنانے کی، زندگیوں میں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے، آسان فرمائے، مدد فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ بحرمت سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم، جزا اللہ عنا محمدا صلی اللہ علیہ وسلم ما هو آلہ۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین، برحمتک یا ارحم الراحمین۔